قرآن بھی خیال ساتھ لی اس دنیا سے لیکن میں آپ کو بتاؤں یہ ایک ٹریجر تھے ان کی کنٹریبیوشن نہ صرف آدمی سیاسی کنٹریبیوشن بھی ان کی بہت بڑی تھی یہ ہم نہیں جانتے کئی ہمارے جوان نہیں جانتے اور ہر وقت اگر آپ ان کی رائٹنگ دیکھیں اس میں کشمیریوں کے بارے میں ہر وقت کسی نہ کسی طریقے سے بیان کشمیر موومنٹ بہت کشمیر موومنٹ میں آگے آگے تھے آگے آگے جوان تھے اور میرے والد کے ساتھ بھی ان کے بہت اچھے تعلقات تھے بہت تعلقات تھے اور آج دو دن پہلے یہ گزر گئے ہمیں ایک بہت بڑی شخصیت کھو دیا ہے میں نے ان کے خاندان بچوں سے کہا ہے ان کے لٹریچر بہت ہے میں نے ان سے گزارش کی ہے کہ یہ اگر اسے کمپائل کر کے پورا کشمیر یونیورسٹی کے اقبال لائبریری کیونکہ وہاں پہ ایک پرزرو بھی ہوگا اور لوگ پڑھ بھی سکیں گے اور آگے بھی لوگ جو آنے والے ہوں گے وہ خیال سے اپنی پہچاننے لگے ایسی شخصیتیں مرتی ہیں ضرور اس دنیا سے چلی جاتی ہیں مگر وہ سب چیزیں یہاں چھوڑ دیتے ہیں جس کا فائدہ ہمارے بچے آنے والے بچے سر صاحب چونکہ انسانیت سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے جب بھی کسی کی موت ہوتی ہے ہر کسی کو افسوس ہوتا ہے اور وہ کسی بھی مذہب کے ساتھ وابستہ ہے بدقسمتی سے جو 11 دن سے فلسطین کے حالات ہیں برباد کی نہیں جا رہی ہے معصوم بچوں کو زمین بوس کیا جا رہا ہے یہ دن ہو سکتا ہے کیونکہ ایک ہفتہ پہلے آپ ہی نے کہا تھا کہ انا میں نہیں رہنا چاہیے انسان کو کل آج ایک کو تکلیف ہے ہو سکتا ہے کل ہمیں بھی فیس کرنا بالکل صحیح بات ہے آپ نے صحیح کہا افسوس تو مجھے اس بات کا ہے کہ عرب ملکوں میں نے کوئی ایسی آواز نہیں سنی کہ وہاں کے لوگوں کے بارے میں احتجاج کرے یونائٹیڈ نیشن کو جگائے دنیا کو جگائے اب دیکھیے بی بی سی نے ان کی خبر کو پہلے دیا نہیں تھا تو اب دیکھیے لندن میں کس طرح ان کے بی بی سی کو گھیراؤ کیا کہ جب تم کہتے ہو کہ ہم سچ بیان کرتے ہیں تم آج سچ کیوں نہیں بیان کرتے ہو افسوس سے اس بات کا ہے کہ ہندوستان جو جواہر لال نہرو کے وقت سے فلسطین کے ساتھ رہا ہے اور فلسطین کے لیے ہر وقت کہا ہے کہ جو ان پہ ظلم ہو رہا ہے اس کو ختم کرو یہودیوں کو وہاں بسایا گیا 1917 میں انگریزوں نے سازش کی اور فلسطینیوں کی زمین ان کو دی اور وہ بڑھتے گئے اور فلسطین کی زمین کو اور بھی اور قابو کر قبضہ کر گئے اور جو وہاں پہ لوگ ہیں اپارٹائڈ کا معاملہ ہے جیسے ساؤتھ افریقہ میں تھے کالے اور گوروں میں وہاں جو ظلم وہ مسلمانوں پہ کر رہے ہیں میں بیان نہیں کر سکتا افسوس اس بات کا ہے کہ ہم آج ہندوستان میں وہ آواز نہیں ہے جو ان کے لیے زور سے بول سکے لاک ڈاؤن کی طرف سے تھوڑا سا اور افسوس مجھے اس بات کا ہے صرف لوگوں نے جن کو ہمدردی ہے اس لوگوں سے انہوں نے آواز اٹھائی ہے سرکار نے تو اسرائیل کا ساتھ دیا ہے افسوس تو مجھے اس بات کا ہے لاک ڈاؤن کی طرف سے تھوڑا سا حمایت مل گئی ہے جہاں تک ایز فار ایز مڈل ایسٹ ٹرمائل ٹرمائل اور اگر وہ پیشن گوئی سچائی ہے کہ ایک دن اسرائیل سارے عرب ملکوں پہ قبضہ کر لے گا اس کے لیے ہمیں ہوش رکھنا چاہیے یہی سب سے بڑی چیز ہے اور ہم سمجھتے ہیں ہم لوگ ان لوگوں کے ساتھ ہمدردی کرتے ہیں اس کے سب ہمارے پاس کچھ ہے ڈاکٹر صاحب تھینک یو ویری مچ فار بینگ ود اس